आज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अली मुहम्मद वज्जिल फरजाहुम अस्सलामु अलैहि हुसैन व अली इब्निल हुसैन व औलादिल हुसैन व साहबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुव्वा रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम टू एवरीवन। Congratulations to all of you of the nikah ceremony of Hazrat Imam Ali alayhi salam, Hazrat Bibi Fatima Zahra salamullah alayha, the first Dhul Hajj. Congratulations to all of you once again, and also I congratulate to Hazrat Imam Mahdi Ajla Fajr Sharif, the Ahl Bayt alayhi salam, the all Muslims, the all believers, the all human beings, and especially Muhammad Ali Muhammad. Congratulations to all of you. For my side, my family behalf, MashaAllah, Shukr Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. May Allah hasten Imam Qaim Ajla Fajr Sharif appearance very easily and quickly soon. Allahi Ameen. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wajil farjahum. आज जो मैं डिस्कस थोड़ा सा करना चाहती हूँ आपके साथ मौला अली अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की जो निकाह से पहले जो रिश्ते की बात चली थी वो कैसे चली। सबसे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ते के लिए मस्जिद में ऐलान करवाया, अपनी मस्जिद में जहाँ वो नमाज पढ़ाते थे और तबलीग करते थे। वैसे तो हर जगह ही वो तबलीग फरमाते थे, लेकिन स्पेशली उन्होंने मस्जिद में ऐलान फरमाया कि मेरी बेटी है और मैं इसके रिश्ते का ख्वाहिशमंद हूँ। अल्लाह के हुक्म से ये ऐलान फरमाया। ऑल प्रपोजल्स रिजेक्टेड, ये एक हेडलाइन थी जो मैंने पढ़ी कि तमाम प्रपोजल्स जो आए थे वो रिजेक्ट हुए थे। When हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अटेन द एज ऑफ मैच्योरिटी, जब हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मैच्योरिटी की एज को पहुंची, बालिगाना एज को पहुंची, एंड वॉज रेडी टू गेट मैरिड, और वो शादी के लिए तैयार थी, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्टार्टेड रिसीविंग प्रपोजल। उन्होंने रिश्ते के जो प्रपोजल्स आते थे वो लेने शुरू किए फ्रॉम वेरियस पीपल ऑफ फॉर हर डॉटर, बहुत से लोगों से अपनी बेटी के लिए, हज़रत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के लिए। हज़रत सलमान फारसी और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा नेरेट दैट हज़रत सलमान फारसी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत उम्मे सलमा रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, वह हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अटेन द मैरिजेबल एज, जब हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपनी शादी की एज को पहुंची, जो बुलुगत का एज होती है लड़की की, 9 साल में वो पहुंची, the important people among the tribe of Quraysh start sending proposal to the holy prophet हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहुत से मशहूर और ज़रूरी लोगों ने, चुने हुए लोगों ने, बहुत मखसूस लोगों ने, ख़ास लोगों ने कुरैश के जो थे वो प्रपोजल्स भेजने शुरू किए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बट द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड नॉट एक्सेप्ट एनी प्रपोजल, लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्रपोजल भी एक्सेप्ट नहीं किया, एक रिश्ता भी एक्सेप्ट नहीं किया, और ये कह दिया कि मैं अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार कर रहा हूँ। और ये फरमाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैं अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार कर रहा हूँ। टू डिसाइड देयर इशू, वो अल्लाह डिसाइड करेगा कि इसका इशू को कौन डिसाइड करे। फिर हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने प्रपोजल कैसे भेजा वो बताया इसमें। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, एक दिन हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने अप्रोच किया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आए। उनको बहुत से साहबियों ने फरमाया था इमाम अलैहिस्सलाम को कि आप जाएं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में और बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का रिश्ता मांगे। जब सितारा गिर गया मौला अली अलैहिस्सलाम के घर पे अल्लाह के हुक्म से, तो मौला अली अलैहिस्सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आए, तशरीफ़ लाए और उनको सलाम अर्ज़ किया। हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने सलाम किया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े खुश मिजाज और बेशक मेहरबानी वाले अंदाज पे उन्हें जवाब दिया, जैसे वो है बेशक
ماشاءاللہ. حضرت امام علیہ السلام بیٹھ کے، اور وہ اتنے زیادہ شائع تھے کہ وہ بیٹھ کے زمین پہ بیٹھ کے، اور وہ اتنے زیادہ شائع تھے کہ وہ زمین کو دیکھنے لگے اور اس پہ لکیریں کھینچنے لگے. ہاؤ رومانٹک کہ وہ زمین پہ لکیریں کھینچنے لگے، اور اتنے شائع تھے کیونکہ ان کو حضرت بی فاطمہ زہرا سلام اللہ ہے تو ان کی پہلی سے ہو جاتی، وہ پسند تھی، تو وہ محبت کی داستان بتا رہے تھے کہ وہ زمین پر گھورنے لگے اور لکیریں کھینچنے لگے، اور ایک ورڈ بھی نہ بول پائے اور ایک لفظ بھی نہ بول پائے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور مولا علیہ السلام کو مولا علیہ السلام کو مینشن کیا that he knew what امام علیہ السلام had to say، اور انہوں نے مولا علیہ السلام کو اپنی طرف متوجہ کیا اور فرمایا کہ وہ جانتے ہیں کہ مولا علیہ السلام کیا چاہتے ہیں، بٹ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جاننا چاہتے ہیں، وہ سننا چاہتے ہیں مولا علیہ السلام سے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. He told امام علیہ السلام that he does not need to be shy، تو انہوں نے مولا علیہ السلام سے فرمایا تمہیں شرم کھانے کی کوئی ضرورت نہیں، اور say اور بولو whatever he wanted to say، جو تم بولنا چاہتے ہو. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکریج کیا تو مولا علیہ السلام نے بڑی نرم آواز میں باتیں کی اور فرمایا کہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، کہ میں بچپن سے آپ کو اپنی زندگی آپ کے لیے سروس کی ہے، اور اس طرح کنورسیشن جاری رہی. اس کے بعد حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ مولا علیہ السلام کی گفتگو ہوتی رہی، کنورسیشن تو ویسے بہت لمبی تھی جو میں اس میں بیان نہیں کر سکی، اللہ مجھے معاف فرمائے اور میری ادنا سی کوشش کو قبول و منظور فرمائے. پھر مولا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آپ میری کنڈیشن سے واقف ہیں، میرے پاس سوڈ ہے اور وار ڈریس ہے، یعنی جنگ والا ڈریس ہے، اور ایک کیمل ہے، یعنی کہ اونٹ ہے. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی یو ڈیفینٹلی نیڈ یور سورڈ فار فائٹنگ. مولا علیہ السلام آپ کو بے شک ضرورت پڑے گی سورڈ کی، تلوار کی، جنگ میں جہاد کے لیے، اور اونٹ کی ضرورت پڑے گی ٹریولنگ کے لیے. however you are dressed good word، لیکن آپ کا جو جنگ کا جو ڈریس ہے، جو زرہ ہے، وہ آپ کی کام کر جائے گی. اور مولا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علیہ السلام کو گڈ نیوز بتاتے ہوئے فرمایا، یعنی خوشخبری فرماتے ہوئے فرمایا کہ اللہ صلاۃ اللہ علیہ المائٹی، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا فیصلہ کیا تھا، آپ کا فیصلہ کیا ہے، اور already recited your nikah with my daughter حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا in the عرش، کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا ہے آپ کا پہلے سے ہی نکاح کر دیا ہے عرش پر جنت میں میری بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ، اوپر عرش پہ جنت میں. جسٹ بیفور یور arrival، آپ کا زمین کے آنے سے پہلے. sent an angel to give me this good news، اللہ تعالیٰ آپ کے یہاں آنے سے پہلے، نہیں میرے گھر کی طرف آنے سے پہلے، اللہ تعالیٰ نے اینجل سینڈ کیا، فرشتہ سینڈ کیا ٹو گیو می دس گڈ نیوز، کہ مجھے وہ خوشخبری سنائی. اس نے مجھے خوشخبری دی کہ میں آپ کا نکاح اپنی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے کروں. اس طرح سے مولا علیہ السلام حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ کا نکاح پیش آیا، اور حضرت بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی. اس پر بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے خاموشی سے مسکرا کے جواب دیا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی برابر وہی چنا ہے. اس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے یہ بھی فرمایا کہ اگر مولا علیہ السلام نہ ہوتے تو حضرت بی فاطمہ زہرا سلام علیہا کا کوئی کف نہ ہوتا. اس طرح سے یہ نکاح کی پیشکش ہوئی، رشتہ آیا، اور اس طرح سے نکاح طے پایا. اور آج پہلی ذی الحج ہے، حضرت امام علی علیہ السلام حضرت بی فاطمہ زہرا سلام علیہا کا عقد کا دن. تو آپ سب کو بہت بہت ایک بار پھر مبارک ہو، اور بالخصوص حضرت امام زمانہ جلا فرج شریف کے حضور.
بہت بہت مبارک ہو، خیر مبارک۔ یا اللہ امام زمان علیہ السلام کا جلد ظہور ہو جائے، اللہ آمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وجل فرجہم۔